علماء نے. اور اعلی حضرت کی فکر پر یہ اعتراض, اگر کوئی اعتراض کرتا ہے گی تو بڑی سخت بات کر دی جی, اودی پیڑو جرم بھی تو سنو نا, عیب تلاش کر دے, عیب حضور دی ذات اقدس تے ذرا عیب. کدی آکھے گا ماں باپ آپ دے مسلمان نہیں سن, کدی آکھے گا علم نہیں سی, ہم میں کیا خبیثہ, تینوں پتہ ایسے ہی جڑا حضور دے اندر نقص ثابت کرنے دی کوشش کرے وہ کون ہوندا ہے. اجمع العلماء على ان شاتم النبی المتنفس له کافر والوعید جار علیہ بعذاب اللہ تعالی وحکمہ عند الامۃ القتل. من شتک سبحان اے ہوں حضور گوش پاک دے 111 روپیے اے حبیب الرحمان صاحب نے نال مسئلہ بھی آخیا نے وضاحت کرو کردا ہوں میں تھوڑا جا پیشن جاری کیتا ہے آخری بس ایک ٹانکا لانے والا راندا میں اس ویلے آپریشن تھیٹر میں زیادہ مداخلت ٹھیک ہے اس وقت ذرا میں آپریشن روم میں تھوڑا سا حساس کام کر رہا ہوں جڑا نقش تلاش کرے گا وہ کون ہے پنڈی شریف والے ذرا ایک بار دب کے بولو کون ہے جڑا حضور دی ذات اقدس تے عیب لائے بولو کون ہے جی سمجھ نہیں آئی کون ہے بولو کون ہے جڑا عیب ڈھونڈے مصطفیٰ دے کون ہے جڑا عیب ڈھونڈے مصطفیٰ دے کون ہے جو گے ایپ ڈھونڈتا ہے ذلیل آدمی ذلیل آدمی. میں ایک بندہ کہ شاہ جی سید ہو رحمت للعالمین دی اولاد ہو ہاتھ تھوڑا رکھو پورا ایکسیلیٹر دے چھڑ دیو گڈی دے پچکا نکل گئی ہیں میں کہ تیرا سوال درست ہے میں کوئی ڈکٹیٹر نہیں میں تھوڑا نوکر ہوں میں اہل سنت دا خادم ہوں جو مرضی جے میرے کو پوچھو میں بالکل عاجزانہ جواب دیاں گا لیکن میں نے ایک گل دا میرا بھی سوال سنو اللہ فرماندا ہے جڑا میرے رسول نال دشمنی کرے نا میں تقریر شروع ہی اتھوں کیتی ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الأذلين جڑا میرے رسول نال دشمنی کرے اللہ نال دشمنی کردا ہے تا رسول نال کوئی گل ڈنگی کردا ہے جڑا میرے رسول دی دشمنی کرے سب تو وڈا ذلیل سب تو وڈا اولی نہیں بولنا ورنہ بڑا سخت فتوا لگے گا پیار نال دب کے بولو سب تو وڈا اولی نہیں بولنا سب تو وڈا جی اللہ تعالی نے ذلیل کیا ہوتا نا ذلیل تے میں ذلیل ہی کہنا سی لیکن انہیں ازلیل
ازلین وچوں سب تو وڈیا ذلیلاں وچوں ہے. یعنی معمولی قسم دا ذلیل نہیں جی, وہ بڑا اوریجنل قسم دا, بڑا پیور قسم دا ذلیل ہے. کیڑا؟ جڑا رسول اللہ دی بے ادبی کر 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 رسول اللہ دی بے ادبی کرنے والا کون ہے سب تو وڈا؟ اوئے میسری والےو, تسا جھنڈا سٹ چڑھیا. میں تو پڑھو آکھیا سی تسی میسرا ہو, میرا میسرا کمزور نہیں ہونا چاہیے جی. لیفٹ ہینڈ میسرا سب تو وڈا. او بچیو دب کے بولو, تسی وڈیا نے تو بولنا سوچ کے. جڑا رسول دی گستاخی کرے او سب تو وڈا. آدھے شاوری بڑی زیادتی کر دینے, میں آخیا قرآن شریف کی یاد ہے, شاوری تو میرا ترجمہ کر دینا کر ترجمہ یہ تینوں سمجھ آئے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول کے دشمنوں نو کی آخ دے. نہ بننا اسی جتنا کچھ بھی آخیے فتوے لاویے گالا باوے کڈیے تینوں لگتی ہی نہیں. کیوں؟ کہ جے تو وہ کام ہی نہ کر, اسی تے گستاخ نو پیا نے کہ تو نہ کرنا گستاخی. اسا کوئی تیرا نا لیا نہ تیرے باپ کا نا لیا, اسا تے گستاخ پیا نے. تے جے بچنے ہی نہ گالا تو گستاخی چڑھ دے بس. حق سبحان اللہ. تے گستاخی کرتا رہے تو سانو گسے ہو رہے. یہ بڑی بدتمیزی ہے, ان کو اخلاق نہیں آتے, بڑی بدتمیزی ہے. میں کہ حضور دے گستاخاں نوں کچھ کہنا ضروری ہے جناب, جو کچھ گستاخی کرو تے اسی تہانوں کیا کی. تسی ساڈے بڑے محترم, بڑے مکرم, بڑے معظم. میں کہ جڑا تہانوں معظم سمجھے وہ بڑا وڈا لانتی. جڑا حضور دی تعظیم نہیں کرتا اسی اونوں کتے معظم سمجھنی. آ شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب. تو آنا حضور دی تعظیم شرک ہے. تے بریلیاں نے بولے نے کیا دین شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ لانت ہو ہی نہیں سک سکتا جی میں تسی کر کر. جو کچی والے بچے نہیں داؤ دایا سو آخ دے آنج کر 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 نہیں سمجھ رہی. کچی والے بچے ان کدی ویکھیا پاڑے یاد کر دیا, ایک دونا دونا دوجے دو دونی چار, تر دونی چھ, چار دونی اٹھ, جس ویا دن داؤ دایا سو تو مٹ کوئی نہیں سمجھ رہی. داؤ دایا سو اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ لعنت کی سواد نہیں آیا, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ. مینو اصل میں ایک اور گل سمجھ آئی کہ مجمع اتنا زیادہ ہے بھائی انج کرو نا انہوں نے ایک ہی دوجے چنڈا لگ جانی. چلو کوئی نہیں, ضروری نہیں ہے میرے اپنے جذبات میں تو سنا چھڑے. کچی والے ایک ہی دوجے دعوا بول دینا اصل میں کچی والے کچی جماعت والے یار پاڑا جائے یار سو دہ دن سو جس دن ایک جماعت دو دہ سو دہ سو کرانا چاہنا تھوڑے کو اینی تڑپ نہ ہوئے تو لانت چڑھتی ہی نہیں اگلے. اس برے مذہب پہ اس برے مذہب